السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم آپ کو خالی امتیاز بات کر رہا ہوں. میرا سوال یہ ہے حضرت کہ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ استغفار کی قرآن و حدیث میں بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے اور خصوصاً گناہوں کے معاف کرانے میں اس کا بڑا دخل ہے. عام طور پر لوگ گناہوں اور دیگر مصائب سے نجات کے لیے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم پڑھتے ہیں, لیکن جب حضرت یونس علیہ السلام سے غلطی ہوئی تو انہوں نے خاص دعا یعنی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اس دعا کے ذریعے سے آپ نے اللہ سے معافی طلب کی. تو اس کے اندر کیا حکمت ہے؟ کیا یہی سجدہ استغفار ہے؟ یہ اس کے پڑھنے کا طریقہ کیا ہے؟ اس کے بارے میں رہنمائی فرمائیں. جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ کال کرنے کا. کیا حضرت فرما رہے ہیں کہ ہم عام طور پہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرنے کے لیے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ پڑھتے ہیں, لیکن حضرت یونس علیہ السلام نے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھ کے اللہ سے توبہ استغفار کی تھی اور نجات پائی تھی. تو حضرت پھر اس میں کیا حکمت تھی کہ انہوں نے یہ استغفار نہیں پڑھا تھا اور یہ پڑھا تھا؟ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. یہ تو اس کے الٹ ہوتا تو بھی آپ یہ سوال کرتے کہ انہوں نے وہ کیوں پڑھا, یہ کیوں نہیں پڑھا. یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی شانیں ہیں. یہ مختلف انداز سے تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی دعائیں آپ اٹھا کے دیکھے قرآن میں, ہر نبی نے اپنے انداز سے الگ ہی مانگا ہے. سبحان اللہ. حالانکہ آپ کے سارے نبی ہیں اور اللہ کی حضوری کے مقام میں تو ایک ہی طرح کی دعا مانگنی چاہیے تھی. نہیں, جو احوال و کیفیات ان کے اوپر طاری ہیں اس اعتبار سے دعائیں مانگی. لہٰذا ہر نبی کی دعا الگ ہی رنگ لیے ہوئے, الگ ہی رنگ سے دعا ہے, اور اللہ کی جو صفات ہے اس کو الگ رنگ سے ہی جھنجھوڑ رہی ہیں وہ. تو یہ تو اللہ کی جو مختلف شانیں ہیں, کل یوم ہوا فی شان, قرآن نے کہا کہ اللہ ہر دن ایک نئی شان میں ہوتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام دعا مانگ رہے ایک الگ شان ہے, حضرت آدم مانگ رہے اس کی الگ شان ہے, حضرت نوح مانگ رہے اس کی الگ شان ہے, تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام مانگ رہے الگ شان. ہر نبی کی دعا جو قرآن میں آپ دیکھیں گے, حضرت سلیمان کی دعا دیکھے تو وہ ایک الگ ہی شان ہے وہ. تو مطلب ہے کہ یہ تو کوئی قابل سوال یہ چیز نہیں ہے کہ بھائی یہ اس طرح کیوں. باقی اس کے حقائق, اس کے رموز اور اسرار وہ علماء اسرار نے بیان کیے ہیں اپنے اپنے مقامات پر. وہ اسرار جب کھلتے ہیں وہ ایک الگ راز ہے, وہ کھلتے ہیں. لیکن یہاں سے یونس علیہ الصلاۃ والسلام نے جو استغفار مانگا, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, تو انی کنت من الظالمین کا اضافہ اس نسبت سے کیا کہ ظاہر ہے کہ ان کا پورا جو واقعہ ہے, اس واقعہ کا جو شان نزول, جو احوال ہیں وہ آپ کے علم میں ہیں کہ کس طریقے سے یونس علیہ الصلاۃ والسلام کو جو ہے کہا گیا تھا کہ بھی آپ جو ہے اس مقام پہ چلے جائیں, جلدی نہ کریں, ابھی اس قوم کو دیکھیں. تو لے کے یونس علیہ الصلاۃ والسلام نے جلدی کی اور وہاں سے نکلے, اور اس بات پر اللہ تبارک و تعالیٰ تنبیہ فرمائی. اس تنبیہ کے نتیجے میں حضرت یونس علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر احوال آئے کہ وہ ایک طرح کا گویا کہ ظاہری شکل ایسی بن گئی تھی. حالانکہ انہوں نے صحیح کہا تھا, جو کہا تھا صحیح کیا تھا کہ تین دن کے بعد تم پہ عذاب آ جائے گا, قوم کو کہہ دیا. اب یہ کہا اور یہ اللہ کی سنت بھی ہے, تین دن بعد آ جاتا ہے. تو آپ نے اسی چیز کو سامنے رکھے کہ وہ تو ہوگا, لہذا آپ وہاں بستی چھوڑ کے نکل گئے. جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ چاہتے تھے کہ بے شک تم نے کہہ دیا لیکن ابھی تم ٹھہرتے, کیا پتہ پیچھے احوال بدل جاتے. وہ ہوا, قوم نے توبہ طائب کر لی, اللہ نے ان کی توبہ کو قبول کر لیا, تو وہ جو ہے تین دن کے بعد عذاب آیا نہیں, عذاب جبکہ سروں پہ آ چکا تھا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ تو وہ جو ظاہری طور پہ ایک اجلت ہوئی اور آپ چلے گئے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس تنبیہ کے طور پہ آپ کے اوپر مختلف احوال طاری کیے. تو اس کے نتیجے میں یونس علیہ الصلاۃ والسلام جیسے خود کشتی کے اندر بھی انہوں نے یہ قرہ جب نکل رہا انہیں کے نام پہ نکل رہا ہے. اب کشتی والے کہتے ہیں جی آپ تو بزرگ ہیں, ماشاء اللہ آپ تو پیغمبر ہیں, آپ کا کیسے, آپ پہ کیسے بھگوڑے غلام ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ کشتی والوں کا عقیدہ یہ تھا کہ بھگوڑا غلام کشتی میں آ جائے تو کشتی جو ہے حج کو لے کھاتی ہے. تو لیکن ان کو تو پتہ تھا کہ ہاں میں, آقا نے مجھے روکا, میں نے اجرت کی تو میں ہی وہ ہوں. تو لہٰذا آپ خود ہی کود گئے, خود ہی اس میں کود گئے دریا میں, اور آگے اللہ نے مچھلی کا منہ کھلوا دیا اور مچھلی کے پیٹ میں رکھا, اور مچھلی کے پیٹ کو گویا کہ ایک ایسے 40 دن کے لیے گویا کہ وہاں محبوس کر دیا. تو خیر کہنے کا مقصد یہ ہے, تو آپ خود بھی یہ سمجھ رہے ہیں کہ میں نے جلد بازی کی میں نکل آیا, اس لیے پھر آپ نے یہ کہا کہ انی کنت من الظالمین, کہ میں ظالموں میں سے ہوں, یعنی مجھ سے یہ اجرت ہوئی, جلدی ہوئی, تو آپ نے وہ اضافہ کیا.
جیسے خدا آدم علیہ الصلوۃ والسلام بھی یہ کہتے ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، کہ میں اس خسارے کرنے والوں میں سے ہو جائیں گے، پھر ایک جگہ کہ ظلمنا، نے اپنے نفس پر ظلم کیا تو کہہ فتکون من الظالمین، اللہ نے کہا کہ اگر آپ نے جو ہے وہ اس طریقے سے پھل کھایا اور یہ کیا تو بھی ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. تو یہ ایک ایسا عنوان ہے، کیونکہ ظلم کا معنی ہے وضع شیفی غیر محلی، چیز کو اپنے مال سے ہٹا کے رکھ دینے کو ظلم کہتے ہیں. اب تکیے کے اوپر سر رکھتے، تکیے پہ پیر رکھ دیا تو یہ بھی ظلم کہلائے گا، ٹھیک ہے نا. تو یہ تو گویا کہ یہ ظلم، تو یہ ایسا عنوان ہے. اس معنی سے حضرت یونس علیہ السلام نے وہاں پہ انی کنت من الظالمین کہا، اور لا الہ الا انت، انتا کی جو خطاب والی ضمیر ہے اس کے بارے علماء کہتے ہیں کہ لا الہ الا انتا جو ہے یہ عنوان جو توحید کے لیے لا الہ الا اللہ سے بھی زیادہ پختہ ہے، اس سے بھی زیادہ پختہ ہے. وہاں پر اللہ کو خطاب کر کے اس مقام کے اوپر وہ جازم کرتا ہے کہنے والا، اس لیے وہ عنوان جو ہے لا الہ الا اللہ کی ضرب سے زیادہ جو ہے قوی ہو جاتا ہے، لا الہ الا انتا، اس لیے مخاطب کی ضمیر. تو یہ مختلف چیزیں علمی چیزیں ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے اس وجہ سے انہوں نے یہ کہا، اور اپنے اپنے رنگ میں. اور ہم لوگ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم اتوب الیہ پڑھتے ہیں، تو یہ بھی استغفار کا ایک طریقہ ہے.